अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मकसल अमीन। मैं आज बात करूंगा जो पीटीएम ने लाहौर के अंदर मीनार पाकिस्तान में एक जलसा किया। तीन चीज़ों पर बात करूंगा: क्राउड पर, उनकी स्पीच पर, और दूसरी चीज़ है कि उनने क्या नई कोई ऐलानात दिया या कोई रोड मैप दिया आवाम को, पोजीशन को और वो अपने वोटरों को। इन पे पहली बात आती है कि जो 2011 का जलसा था तारीख इंसाफ का, क्या उसके बराबर था? सबसे पहली बात, ये जो मीनार पाकिस्तान की जो जगह थी, इन्होंने सिर्फ 30% पे सेलेक्ट किया था कि हम यहाँ जलसा करेंगे, और 70% जो जगह थी वो सारी एम्प्टी थी, सारी खाली पड़ी हुई थी। आपने देखा होगा कि किस तरह मुस्लिम लीग नून ने, पोजिशन जमातों ने और पीपल पार्टी ने घर घर जाके लोगों को जलसे में आने की दावत दी, और इस तरह लग रहा था जिस तरह एक इलेक्शन का मुहिम है, इलेक्शन का सीजन है। लेकिन इसके बावजूद भी लाहौर की आवाम नहीं निकली। सिर्फ वो तबके आए, बाहर से वो तबके आए जो ऐसे तबके आए जो इनने उन लोगों को लेकर आए थे। पैसा इतना स्पेंड किया, 1.25 अरब रुपया इस पर स्पेंड किया गया, और इसके बावजूद भी एक क्राउड फुल जलसा नहीं कह सकते इसको। यहां पर इमरान खान का क्या कंपेयर करेंगे 2011 के जलसे की? आम जलसा इससे कंपेयर कर लें। मौलवी फैजुर रहमान ने भी जलसे किए इसी जगह पर, वो इनसे बड़े थे, अकेली जमात थी। ताहिर कादरी साहब सालाना यहां पर एक प्रोग्राम करते हैं, वो इनसे बड़ा होता है। दूसरी बात ये कंपेयर कर रहे हैं हादम रजवी मरहूम जनाजे की, वो तो लाखों में तादाद थी। आज़ाद ज़राए के मुताबिक ये जो जलसा हुआ, ये कह रहे हैं कि 25 से 30 हज़ार बंदा था। अगर इसका डबल भी कर लो, 50 हज़ार कर लो, तो 11 जमातें मिलकर 50 हज़ार बंदा इकट्ठा नहीं कर सकी। क्या ये हुकूमत को गिराएंगी? क्या ये जलसा जो है, सबसे आम इंपॉर्टेंट सवाल बनता है कि जलसा जो किया गया है, ये क्या पाकिस्तान की गरीब आवाम की नुमाइंदगी के लिए किया गया था, या गरीब आवाम जो है मसाइल हैं उन पे, उनके लिए किया गया था? जवाब मिलेगा नो। ये जितने भी मुहिम चलाई जा रही है, ये सिर्फ और सिर्फ अपनी करप्शन बचाने, अपने बच्चों के करप्शन छुपाने और अपनी करप्शन छुपाने के लिए ये सारा कुछ लॉन्च किया गया है। आपको मैं ये भी बताता चलूं, जो इन स्पीचें की महमूद चकजोई ने, लोरियों की तौहीन की, ये शख्स अब फौज पे भी बोलता है, ये शख्स कराची में जाता है, उर्दू स्पीकिंग लोगों की तौहीन करता है, और ये शख्स आज लाहौर के लोगों की तौहीन करता है। इतने बेशरम लोग थे जो इन स्टेज पे बैठे हुए थे, तमाम लाहौर के जो नुमाइंदे वहां बैठे हुए थे, उनने ये भी नहीं कहा कि आपने महमूद साहब ये आपने गलत कहा, ये हमारे लाहौरियों की आपने तौहीन की है, ये अपने स्टेटमेंट वापस लें। लेकिन किसी की अखलाकी जुर्रत नहीं हुई कि महमूद को ये बात कह सके। आप सोचें फिर, इस 11 जो जमातें बनी हुई हैं, इत्तेहाद बना हुआ, इनको इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं हुई कि इस शख्स को यह कहा जाए कि पूरे लाहौर को और लाहौर के लोग जो मौजूद वहां पर इज्जतदार हैं, उनके बारे में आप ये अल्फाज वापस लें। और आपने देख लिया, ये जितने भी तमाम जमातें हैं, इन्होंने फौज के खिलाफ मुहिम चलाई थी। अयाज सादक ने जो स्टेटमेंट दी थी, आज उसके घर में खाना रखा गया। वो किस लिए रखा गया? कि ये पैगाम दिया जाए हमारे जो अफवाज के फौजी अदारे, कि जो स्टेटमेंट उसने दी है, आज वो उसके साथ हम भी खड़े हैं। तो वो जो स्टेटमेंट थी, वो मोदी भी यही कह रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, अपनी हमारी फौज के खिलाफ। और दूसरी बात, ये जलसा आज बुरी तरह नाकाम हुआ। 25 हज़ार ये लोग और 11 जमातें मिलकर, और 3.5 अरब लाहौर के ऊपर इनने खर्च किया, नून लीग ने 8 सालों के अंदर। लेकिन बंदे नहीं निकल सके 5,000 भी। ये जितने भी लोग आए हुए थे, ये बाहर से ज्यादा आए हुए थे, लाहौर से कम थे। अब 2011 का इमरान खान का जो क्राउड था,
وہ آپ کو میں بتاتا چلوں، وہ جو میٹرو سڑک ہے وہاں تک لوگ ہوتے تھے، آپ کو میں بتاتا چلوں وہاں پر اتنا کراؤڈ ہوتا تھا کہ لوگ جو ہے چھوٹی سی ایک ٹاؤن سے دوسرے ٹاؤن پہ جانے سے 3 گھنٹے لگتے تھے. لوگ پیدل گئے تھے جب 2011 کا جلسہ ہوا تھا عمران خان کا، اور بے نظیر کا جب جلسہ ہوا تھا وہاں پہ وہ کس طرح ہوا تھا. اور یہ سپیچ نواز شریف نے جب سپیچ کی اس وقت آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ کراؤڈ سب جا چکا تھا. مریم نواز نے جب سپیچ کی اس وقت کراؤڈ جا چکا تھا، وہ خالی ہیں، 10-12 فٹ کے فاصلے پر لوگ کھڑے. اور بلاول نے جب تقریر کی تو اس وقت بھی لوگ چلے جا چکے تھے. آپ اندازہ لگا سکیں کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ اپنی افواج کے، اپنے اداروں کے اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور ان جیسے جو نیریٹو ان کا، انڈیا کا جو نیریٹو ہے پاکستان کے خلاف اور پاکستان کی افواج کے خلاف اور کشمیر کے اوپر، وہ کبھی بھی پاکستان کے محب وطن لوگ جو ہیں وہ پاکستان کی آرمی کے خلاف اور پاکستان کے اداروں کے خلاف اور پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں کریں گے اور نہ ہی اس مہم میں وہ شامل ہوں گے. اور دوسری طرف یہ کیا کہہ رہے ہیں، نواز شریف نے ایک سٹیٹمنٹ دی، میں اس پہ بات کر کے ختم کرتا ہوں. نواز شریف صاحب نے یہ کیا کہ 1940 میں قائد اعظم نے اسی جگہ پہ ایک جلسہ کیا تھا. میں سوال ایک سمپل سا پوچھنا چاہتا ہوں، کیا قائد اعظم جب قیادت کر رہے تھے اس میں ایک شخص بھی کرپٹ تھا؟ ایک شخص بھی ان کے ساتھ جو تھا وہ جھوٹا تھا؟ مولانا برادران، اس کے بعد لیاقت علی خان، یہ جتنی بھی بڑی قیادت تھی، کیا ان میں ایک بھی شخص نے جھوٹ بولا تھا؟ کیا قائد اعظم کی گواہی انگریز نہیں دیتا تھا کہ یہ ایماندار شخص ہے؟ کیا قائد اعظم کی گواہی جو ہے وہ ہندو نہیں دیتے تھے کہ یہ شخص جو ایماندار ہے؟ کیا قائد اعظم کا ایک جھوٹ بھی کبھی بولا عوام کے سامنے؟ آپ کی تو بیٹی نے قیادت کر رہی تھی، آپ کی بیٹی نے قطری خط جھوٹا دیا، آپ کی بیٹی نے یہ کہا کہ میری لندن کیا پاکستان میں جائیداد نہیں، وہ بھی جھوٹ نکلا. ہر جھوٹ دن بدن جھوٹ بول رہی. اور آج ٹویٹر پہ اس نے بڑا ہی کارنامہ انجام دیا. وہ کارنامہ کون سا تھا؟ وہ خادم رضوی کے جنازے کی تصویریں اس نے اپنے ٹویٹر پہ اپلوڈ کر دی. انتہائی جھوٹ اس نے کیا آج. اور اس کے بعد قائد اعظم نے ایک سچ چھپایا تھا. وہ سچ کیا تھا؟ وہ ان کی بیماری تھی. جب تاریخ عروج پہ تھی انہوں نے اپنی بیماری کا بہانہ نہیں کیا، نہ بتایا کسی کو، لیکن پاکستان کی جدوجہد کرتے رہے، دو قومی نظریے پر کھڑے رہے اور ایک ایسی آزاد ریاست قائم کی جس کی وجہ سے آج 22 کروڑ عوام جو ہے آزادی کے ساتھ رہ رہا ہے. اور یہ لوگ صرف اور صرف اپنی کرپشن بچانے کے لیے نکلے تھے. انہیں کوئی عوام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اگر عوام سے تعلق ہوتا یہ اسمبلی میں جاتے، قانون سازی کرتے اور جلدی انصاف ملتا، اور وہاں پہ جو پولیس کا نظام ہے، پٹواری کا نظام ہے، اس کو بہتر کرتے اور 40 سال تک اس ملک پہ یہ قابض رہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ لوگ جو آواز اٹھاتے ہیں یہ امیر سے امیر تر ہو گئے. پوری دنیا میں ان کی پراپرٹیاں بن چکی ہیں اور غریب جو لوگ ہیں وہ غریب سے غریب تر ہوتے جا رہے. آج پاکستان جو ہے ایک اچھی طرف سے جا رہا ہے. انٹرنیشنل ادارے جو موڈیز نے کہا کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ گروئنگ کی طرف جا رہی ہے، وہ سٹیبل ہے. ایشین بینک یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے. اور یہ لوگ، اور فیصلہ آباد کے اندر دیکھیں ٹیکسٹائل کی ملیں کس طرح چل رہی ہیں. ہماری امپورٹ کم ہوئی ہے، ایکسپورٹ بڑھی ہے. ڈیفیسٹ خسارہ جو ہے آپ دیکھیں کہ وہ پلس میں چلا گیا. یہ چیزیں جو ہیں یہ ان کے اعظم نہیں ہو رہی. یہ صرف اور صرف یہ لوگ جو ہیں سینٹ کا الیکشن جو ہے کہتے ہیں الیکشن نہ ہو، کیونکہ اگر عمران خان کو میجارٹی سینٹ کے اندر مل گئی تو ایسی قانون سازی کرے گا جس سے غریب عوام کو فائدہ ہوگا اور ان بڑے بڑے مگرمچھوں کو ان کے گلے پہ پھندا ڈالا جائے گا، جس کی وجہ سے یہ ساری جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں. کسی طریقے سے عمران خان کی گورنمنٹ چلی جائے اور سینٹ کا الیکشن ہو. اگر سینٹ کے الیکشن میں اس کی عمران خان کی میجارٹی آ گئی تو ہمارے لیے جو ہے سیاست کرنا اور ہم سب جیل میں جائیں گے. اور اسی بات میں اپنے بات کو ختم کرتا ہوں. شکریہ.